मुख्तलिफ़ चीज़ें करते हैं। हम बहुत से ऐसे प्रोग्राम्स करते हैं जिसमें हम स्कॉलरशिप्स भी देते हैं। आप इस वक्त हमारे पास जो बच्चे हैं 70% या तो वो स्कॉलरशिप्स में हैं, कंसेशंस में हैं, डिस्काउंट्स पे हैं, या उनको फैमिली कंसिडरेशन है, जानने वालों की कंसिडरेशन है, गरीबों के बच्चे हैं, यतीमों के बच्चे हैं, बेवाओं के बच्चे हैं। वी मेक श्योर वी ट्राई टू टेक केयर ऑफ इन ईच एंड एवरी लेवल ऑफ इट। तो अल्लाह का बड़ा करम है, उस पर भी काम कर रहे हैं। इसी तरह हालात की ख़राबी होने की बिना पर, जैसा कि आपने कहा कि डिविजन्स का क्या मतलब है, हम एक कॉन्सेप्ट लेके आए, हम लोगों को आगाही दे रहे हैं कि हालात ख़राब हों, अल्लाह की तरफ से दरवाज़ा बंद नहीं होता, करेक्शन होती है। सेल्फ़ करेक्शन के लिए अगर हमें कहा गया है, तो अगर 1 साल की तंगी हमने बर्दाश्त की, हम इस कॉन्सेप्ट को लेके आए कि आपने विदिन वसाइल के अंदर एक यहाँ पर ऐसा कॉन्सेप्ट लेके आए जिससे स्कूल के भी हेल्प हो, लोगों की भी हेल्प हो और गरीबों की भी हेल्प हो। तो हम ये जो यहाँ पर मिनी मार्ट का कॉन्सेप्ट लेके आए हैं, उसका मकसद ये है कि बेहतरीन से बेहतरीन प्राइसेस, अच्छी से अच्छी प्राइसेस और नो क्वेश्चन आस्क की थ्योरी पे आपको चीज़ें दी जाएँ। और अल्लाह का फजल है, इस छोटे से मार्ट में ऐसी चीज़ें दस्तयाब हैं जो कि हम ओपनली कहते हैं पूरे कराची में। आप खुद मेरे एक अच्छे कस्टमर भी हैं, मेरे दोस्त भी हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ऐसी चीज़ें हमने रखी हैं कि लोग लांडी से, कुरंगी से, ये फैसलाबाद कॉलोनी से, बेलवान गोड से, आपके मेमन गोड से, यू नेम इट, ऑल ओवर द कराची दे आर कमिंग हियर। क्या वजह है कि हमने ऐसे आइटम्स रखे हुए हैं जो पूरे कराची में उन प्राइसेस पे नहीं है। बड़े से बड़े स्टोर जो हैं हमारे रेनाउंड स्टोर्स, वो उसको मैच नहीं कर सक रहे हैं। इसी तरह हमने रमज़ान का पैकेज लेके आए हैं गरीबों के लिए, ज़रूरतमंदों के लिए, या क्योंकि मैं समझता हूँ इस चीज़ को, 15 तारीख के बीच में रमज़ान शुरू हो रहा है और फिर 15 तारीख नेक्स्ट मंथ में ईद हो रही है, तो 2-2 दफ़ा राशन लेने के बजाय हमने ऐसा कंसाइज़ किया है राशन का पैकेज, ताकि आपकी दोनों ज़रूरियात पूरी हो सकें और कम से कम प्राइस में 20 आइटम रखे हैं जो कि पूरे कहीं भी आपको नहीं मिलेंगे। 20 आइटम्स हैं जिनको हम यहाँ आजकल लोगों को प्रमोट कर रहे हैं कि उसमें शामिल हों। इसके साथ साथ इतने से ही छोटे स्टोर में हम हर मंथ लकी ड्रॉ जो है राइफल करते हैं, जिसको कुरानदादी कही जाती है, और उसमें 10 इनामात दिए जा रहे थे पिछले मंथ। इस मंथ रमज़ान की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम 15 इनामात दे रहे हैं, और इसमें आपको टिकट नहीं ख़रीदना, ये आपकी ख़रीदारी पे शुक्रिया अदा करने का तरीक़ा है। तो इसी किस्म की छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपने तरफ से। हम जो अल्लाह की राह में, क्योंकि मैं तो हमेशा बिलीव करता हूँ, मेरी मिसेस भी, हम दोनों की यही है कि अल्लाह के साथ हम तजारत करते हैं। हमारा काम तदबीर करना है, रज़ा अल्लाह की है, और उसमें ज़रूरी नहीं है कि कामयाबी हो, लेकिन मिलाल नहीं रहता किसी। अल्लाह के साथ तजारत करो। अपने आप को जब भी दुआ करता हूँ, अपनी वाइफ, अपनी फैमिली के लिए तो दुआ करता ही हूँ, लेकिन अपनी ज़ात के लिए सिर्फ एक चीज़ की दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे कि मैं देने वालों में हूँ। आप अपने आप को अल्लाह के साथ मुंसलिक कीजिए, उसके साथ तजारत कीजिए। तो नबियों के कारोबार हैं जिनको हम फॉलो करने की कोशिश करें, उनकी हदायत हैं, उनके पैगाम हैं, उनकी सीरत पे चलने की कोशिश करना है। मकसद क्या है कि जब भी कोई काम करो उसमें अगर आप खिदमत का अंसर डाल दें, तो आप देखिए उसको कहाँ कहाँ से सपोर्ट मिलती है। मुझे नहीं मालूम होता कि लोग कहाँ कहाँ से और रात गए तक आते रहते हैं, और मैं जब देखता हूँ मैं ये सोचता हूँ कि शायद ये मुझे अल्लाह ताला ने एक ज़िम्मेदारी आयद की थी कि ये इन गरीबों की, इन ज़रूरतमंदों की इस ज़रूरत को आपने पूरा करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों, हमारी तमाम स्टाफ, हमारे सारे स्टाफ मेंबर और ख़ुसूसी तौर पे मेरे टीचर्स भी, तमाम लोग इन मुश्किल हालात में हम यकजा हैं। और खुदा का शुक्र है किसी को भी हमने निकाला नहीं कोविड की वजह से। किसी को हमने यहाँ से 1 साल से मुसलसल, देर सवेर तो हर जगह होती है, वो अपनी जगह, लेकिन आज भी हम लोगों को हायर कर रहे हैं, आज भी हम लोगों को मौका दे रहे हैं, आज भी हम लोगों की इंक्रीमेंट्स कर रहे हैं। तो ये अल्लाह का बड़ा करम है, ये सारे मामला ऊपर वाले के हैं। जब हालात मुश्किल होते हैं ना, हमने एक दूसरे से एक चीज़ सीखी है कि जब हालात मुश्किल होते हैं तो उसका हल ये नहीं है कि दूसरों पे अपनी मुश्किलात डाल दें। ये तो आसान है। 400-450 बच्चा हमारे एक मॉन्टेसरी के सेक्शन में था, अब हम 26 स्टूडेंट्स पर हैं।
تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ٹیچر سفر کریں. ہم کہیں جی اب تو بچے ہی نہیں رہے, آپ جائیں گھر بیٹھ جائیں, تو اپنی مشکلات دوسروں پہ ٹرانسفر کریں. ہم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ وسائل بڑھائیں. اور ہم لوگ شاید سن کے سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم امریکہ میں ہیں تو پتہ نہیں ملینئرز ہیں تو ہمارے لیے کوئی پرابلمز نہیں ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جو لوگ ہمیں وہاں جانتے ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ ہم کتنی محنت کرتے تھے, اور جو یہاں رہتے ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ ہم نے زندگی میں سب کچھ وقف کر دیا اپنے اس انسٹیٹیوٹ کے ساتھ. اور آج بھی اس بات پر قائم ہے کہ اللہ, آپ کوشش کریں, اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرتا ہے. جس کے پاس جو وسائل اپنے سورسز بڑھائیں. اس مشکل وقت یہ وہ دور ہے جو ہمیں تاریخ یاد کرے گی کہ ہم ایک ایسی وبا کے دور سے گزرے تھے. اس وقت ہمیں ایک دوسرے کی طاقت بننا ہے, کمزوری نہیں بننا. اپنی مسائل دوسروں پہ نہیں ڈالنے کہ تنخواہیں کاٹیں یا کریں. اور پھر اتنے سالوں امریکہ میں رہ کے ہم نے ایک چیز کرسمس کے موقع پر اور دوسرے تہواروں پہ سیکھی, ایک بات کہ ہر چیز پہ دوسروں کو کنسیشنز دی جاتی تھیں, ہر چیز پہ سیل دی جاتی ہے. ہم نے اتنا سال ریٹیلرز کے ساتھ کام کیا ہے. اگر آپ اپنے اس رمضان میں ہر ریٹیلر یہ سوچ لے, کہ ہر بندہ یہ سوچ لے کہ میں اپنے پروفٹ میں سے کم کر لوں اس مہینے میں, تو آپ دیکھیں اللہ نے وعدہ کیا ہے 1/10 کا, وہ تو بڑا غفور الرحیم ہے, کتنی برکت ڈالے گا. ہم سوچتے ہیں کہ یہی مہینہ لوگوں نے خریدنا ہی ہے تو ہم اپنا مارجن بڑھا لیں, اور ہر وقت یہ سوچنا کہ کوئی آئے گا. ہم ایک غریب ملک ہیں, ہماری گورنمنٹس اتنا کچھ نہیں کر سکتی. سارا وقت دوسروں کو کہنے کے بجائے ہر بندہ اگر اپنے طور پہ کوشش کر لے. میں اپنے بہن بھائیوں سے, اپنی فیملی سے کہتی ہوں کہ اگر آپ کے 2 بچے ہیں, اللہ ایک اور دیتے تو آپ روڈ پہ نہ پھینکتے اس کو بھی پڑھاتے. یہ سوچ کے اگر ہر بندہ ایک بچے کو پڑھا دے, چاہے گورنمنٹ اسکول میں پڑھا دے, کہیں پڑھا دے, تو پاکستان کہیں کا کہیں پہنچ جائے گا. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ ہمارے پڑھائے ہوئے بچے ضرور کریں گے کہ ہم اپنے بچوں کو یہی درس دے رہے کہ دینے والے بننا ہمیشہ. منظور صاحب, بہت اچھا لگا آپ سے مل کر, بہت مزہ آیا اور بہت خوشی ہوئی کہ آج یہاں آ کر اسکول میں. اور کوئی پیغام اگر آپ دینا چاہیں. جی جناب, بہت ضروری پیغام ہے. پہلے تو میں آپ کا, آپ کی ٹیم کا اور خصوصی طور پہ چینل 99 اور ان کے چیئرمین صاحب اعجاز صاحب کا میں انتہائی مشکور ہوں. یہ بہت کم موقع ہوتے ہیں کہ کوئی آپ اتنی سی شارٹ ٹائم میں آپ نے ہمیں موقع دیا, اور اس چیز کو موقع دیا کہ ہم لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا سکیں. اور میں ان کا بہت دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ اعجاز صاحب کو سے ہمارا پیغام ہے کہ کبھی وہ بھی تشریف لائیں, ہم ان کے لیے کوئی یہاں پر عشائیہ منعقد کریں اور ان کا شکریہ پرسنلی بھی خود جو ہے وہ کر سکیں. تو بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ کی تمام ٹیم کا. ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں بڑے ہونہار لوگ آپ ساتھ لے کر کے آئے ہیں. انشاءاللہ ہم سے جو ہوگا ہم ضرور کریں گے. ہمارے لیے کبھی بھی کوئی خدمت, کوئی بھی کام اس ادارے کا, کوئی بھی سلسلے میں کسی کو تعلیم دینی ہے, ہمارا مقصد صرف ایک ہے, ایک اچھا انسان بنانا, ایک اچھا مسلمان بنانا, ایک اچھا جو ہے پاکستانی بنانا. یہ میری جستجو ہے. آخری میں جاتے جاتے میں صرف ایک پیغام دوں گا, اور پیغام وہ اپنے لوگوں کے لیے, اپنے دوستوں کے لیے وہ یہی ہے کہ یہ زندگی آتی جاتی ہے, چلتی رہے گی. کوشش ہمیشہ سے جو ہے اللہ کے ساتھ تجارت کیجیے, اللہ کے ساتھ وابستگی رکھیے. رمضان کا مہینہ آنے کو ہے اور اس میں دعائیں مانگیں, شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ملک دیا, ہمیں اتنی اچھی فیملی دی, اتنے اچھے لوگ دیے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کے آپس میں ایک دوسرے کی ہیلپ کریں اور ان تمام خوشیوں کو سمیٹیں اور آپس میں تقسیم کر سکیں. بہت شکریہ. جی, اعجاز صاحب کو کہنا چاہوں گی کہ آپ کی ٹیم بہت اچھی ہے. ریسرچ سینٹر جو بھی ہے, جو لوگوں کو پک کرتا ہے, کیونکہ ہم تو کہیں اپنے آپ کو پروموٹ نہیں کرتے, ہم کسی چینل پہ زیادہ دکھتے نہیں ہیں, تو ہمارے تک پہنچنے کے لیے ڈیفینیٹلی ان کی ٹیم نے ورک کیا ہوگا آنے کے لیے. اور جب ان سے ملاقات, اس کے بعد ہم نے چینل کو دیکھنا شروع کیا, تو میں لوگوں سے کہوں گی کہ آپ ضرور 99 کو ضرور دیکھیں, اس چینل کو, اور اس کو انکریج کریں. بہت اچھا کام ہو رہا ہے. دیکھیے, اگر ہم خود سے کچھ نہیں کر رہے تو جو لوگ ہمارے ارد گرد اچھا کام کر رہے ہیں ہم ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بس اس چینل کو بہت اپریشیٹ کرتے ہیں. اور اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسا کام ہو رہا ہے جو آپ دکھانا چاہتے ہیں تو یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے. یہ سنسیئر لوگ ہیں جو معاشرے کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. آپ ان کے چینل پہ میسج بھی کریں گے تو یہ آپ تک ریچ کریں گے. تھینک یو ویری مچ آپ کی ٹیم کا اور آپ کے ادارے کا. بہت شکریہ. ناظرین, یہ تھے منظور صاحب اور میڈم عظمیٰ. آج یہاں آ کے ہمیں بڑی خوشی ہوئی. اصل میں یہاں ہمارا آنے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ اسکول کے ساتھ ساتھ یہ منی اسٹور جیسے بتایا انہوں نے ہمیں,
یہ لوگوں کی چھوٹے لوگوں کے لیے رمضان، ہمارے پروگرام کا نام ہے اپنا رمضان، تو اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ لوگوں کے اس ماہ رمضان کے موقع پہ ان چیزوں کو لوگوں کو بتانا کہ بھائی آئیں اور سستی چیزیں خریدیں، کیونکہ ہمارے اس وقت مہنگائی کا جو دور ہے، اس دور میں چیزیں خریدنا بہت مشکل کام ہے۔ تو ناظرین، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، آئندہ پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ میں اپنے تمام دوستوں کو، عزیز اقارب، رشتہ داروں اور تمام ویورز کو یہ کہوں گا، چینل 99 کو لائک کیجیے اور اس کو سبسکرائب کیجیے اور اس کو فالو کیجیے، کیونکہ یہ وہ چینل ہے جو عام آدمی کے لیے ہے، آپ کی بات سننے کے لیے ہے، آپ کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے۔ میں گزارش کروں گا کہ میڈم بھی یہ میسیج دیں۔ میں تو کہوں گی زندگی کے خوبصورت رنگ چل 99 کے ساتھ۔
بخشش کا رحمتوں کا فرمان آ گیا ہے، رب کی عطا سے اپنا رمضان آ گیا